वण हेठा जिन कई हुई बैयत रसूल जी, बैयत रसूल जी, केडी संदन हुई दिल में अजमत रसूल जी, अजमत रसूल जी, केडी संदन हुई दिल में अजमत रसूल जी, अजमत रसूल जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम सुलह हुदैबिया के मकाम के ज़ियारत के लिए आए हैं। ये वो जगह है कि यहाँ पर इसी हुदैबिया के मकाम पर 6 हिजरी को बैयत रिजवान का अहम वाक़या पेश आया। इस बैयत का सबब ये हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा से 1400 सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन के हमरा उम्र की गर्ज से आज़िम सफ़र हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस हुदैबिया के मकाम पर पहुँचे तो कुरैश मक्का ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुकर्रमा में दाखिल होने से रोक दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खराश बिन उमय्या अल खज़ाई रज़ियल्लाहु अन्हु को कुरैश मक्का वालों के पास ये पैगाम देकर भेजा कि कुरैश मक्का को कहो कि हम सिर्फ और सिर्फ उम्रा के लिए, ज़ियारत बैतुल्लाह के लिए आए हैं, जंग के लिए नहीं। अहले मक्का ने इनके ऊंट को ज़िबह कर दिया और ये खुद बमुश्किल अपनी जान बचाकर वापस हुदैबिया आए। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु को मुशरिकीन मक्का के तरफ भेजना चाहा बातचीत के लिए, मगर हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने माजरत की और कहा कि आप जानते हैं कि मक्का वालों को मुझसे किस कदर दुश्मनी है और मेरे कबीले का कोई आदमी वहां मक्का में नहीं है जो मुझे बचा सके। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु को भेजा जाए। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु की मक्का मुकर्रमा में बहुत से रिश्तेदार मौजूद है। चुनांचे हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने एक अजीज अबान बिन सईद के पनाह में मक्का मुकर्रमा में दाखिल हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम कुरैश मक्का को पहुंचाया। मुशरिकीन मक्का ने साफ कह दिया कि इस साल मक्का मुकर्रमा में दाखिल होने की बिल्कुल इजाजत नहीं मिलेगी। कुरैश मक्का ने हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा, तुम अगर तवाफ करना चाहते हैं तो कर ले। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर तवाफ नहीं करूंगा। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु की मक्का मुकर्रमा में ताखीर की वजह से इधर मुसलमानों में ये खबर मशहूर हो गई कि क़द क़ुतिला उस्मान, हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु को शहीद कर दिए गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस खबर से बहुत सदमा हुआ और फरमाया, जब तक मैं इनसे बदला न लूं यहां से वापस खाली मदीना मुनव्वरा नहीं जाऊंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ दरख्त के नीचे 1400 सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन से बैयत ली। तमाम सहाबाए किराम की तरफ से बैयत से फरागत के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बाएं हाथ को दाएं हाथ पर रखकर फरमाया, ये बैयत उस्मान गनी की तरफ से है। इस बैयत को बैयत रिजवान कहते हैं। बाद में पता चला कि हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत की खबर गलत है। इधर कुरैश मक्का को इस बैयत की खबर मिली तो अल्लाह ताला ने उन पर रोब डाल दिया और सुलह के लिए बिल्कुल तैयार हो गए। तो कुरैश मक्का ने वफ्द के साथ सुहेल को रवाना किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सुलह करने के लिए। ये सुहेल वो है जिसका बेटा हजरत जंदर रज़ियल्लाहु अन्हु जो इस्लाम ला चुके थे और मक्का में सुहेल इनको कैद कर रखा था। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुहेल को देखा तो फरमाया, सहला अमरुकुम, अब सब कुछ आसान होगा। सुलह हुदैबिया के कुछ शराइत ये हैं। नंबर 1, मुसलमान इस साल वापस चले जाएं, अगले साल आए,
اور صرف 3 دن قیام کر کے واپس مدینہ منورہ چلے جائیں. کافروں یا مسلمانوں میں سے کوئی شخص اگر مدینہ منورہ جائے تو واپس کر دیا جائے، لیکن اگر کوئی مسلمان مکہ مکرمہ میں جائے تو وہ واپس نہیں کیا جائے گا. اس وقت جبکہ یہ معاہدہ لکھا جا رہا تھا کہ اسی سہیل کا بیٹا ابو جندل رضی اللہ عنہ جو کہ مسلمان ہوا تھا مکہ مکرمہ سے مقام حدیبیہ پہنچے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جندل رضی اللہ عنہ کو دیکھا تو فرمایا ابو جندل یہ شرط سے باہر ہے. تو سہیل نے کہا کہ اگر میرا بیٹا باہر ہے تو ہم کو صلح بھی منظور نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کو یہیں رہنے دو. جس وقت یہ صلح حدیبیہ کا معاہدہ تحریری طور پر شروع ہوا تو کاتب حضرت علی رضی اللہ عنہ تھے. تو لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم من محمد الرسول اللہ. تو رسول اللہ کے لفظ پر مشرکین مکہ کا نمائندہ سہیل اعتراض کیا اور کہا کہ ہمارا جھگڑا اسی لفظ رسول اللہ پر ہے، ہم رسول نہیں مانتے، یہ لفظ کاٹ دو، محمد بن عبداللہ لکھ دو. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم کیا حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کہ رسول کا لفظ کاٹ دو. تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ میں یہ لفظ نہیں کاٹ سکتا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود رسول کا لفظ کاٹ دیا. تحریری معاہدے کے تکمیل کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو قربانی کرنے اور سر منڈانے کا حکم دیا. صحابہ رضی اللہ عنہم بہت مغموم تھے. 3 بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے بعد بھی کوئی نہ اٹھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سلمہ رضی اللہ عنہا کے پاس تشریف لے گئے اور بطور شکایت یہ واقع بیان کیا. تو ام سلمہ رضی اللہ عنہا نے کہا یا رسول اللہ آپ کسی سے کچھ نہ کہیں، خود قربانی کر لے اور حلق کرا لے اور سب خود بخود آپ کی اتباع کریں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ہی کیا. تو اس کے بعد تمام صحابہ رضی اللہ عنہم نے قربانی اور حلق کرائیں اور یہ مرحلہ بھی ام سلمہ رضی اللہ عنہا کے مشورہ سے حل ہو گیا. اس حدیبیہ کے مقام کو جو خصوصیات حاصل ہوئے ان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کا چند روز قیام، بیعت رضوان اور صلح حدیبیہ، اور اس کے علاوہ اس جگہ پر چند معجزات نبویہ کے ظہور نے اس حدیبیہ کے مقام کی تاریخی اہمیت کو دوبالا کر دیا. حضرت برا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حدیبیہ میں ہماری تعداد 1400 تھی اور وہاں صرف ایک کنواں تھا. زیادہ استعمال سے اس کنویں کا پانی خشک ہو گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کنویں کے کنارے پر تشریف فرمائے اور کنویں میں کلی کا پانی ڈالا. تو اس قدر کنویں سے پانی نکل آیا کہ ہم سب نے سیراب ہو کر پانی پیا اور ہمارے جانوروں نے بھی پانی سے سیرابی حاصل کی. ایک اور روایت میں ہے کہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حدیبیہ میں لوگ پیاسے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک ڈول میں کچھ پانی تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے وضو فرمایا تو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طرف دیکھنے لگے. ان کی نظروں میں پانی کی طلب اور چاہت تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے نظروں کو دیکھ کر فرمایا کیا بات ہے؟ عرض کیا ہمارے پاس پانی نہیں جس سے وہ وضو کر سکے اور پیاس بجھائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی ڈول میں اپنا دست مبارک ڈالا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک انگلیوں سے پانی کے چشمے ابل پڑے. حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم سب نے اس پانی سے وضو کیا اور پیاس بجھائیں. حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہماری تعداد 1400 تھی اور اگر ہم 1,00,000 بھی ہوتے تو ہمیں پانی کافی ہو جاتا. ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے خلافت کے دور میں ایک دن یہاں مقام حدیبیہ سے گزرے تو دیکھا کہ بعض لوگ اسی جگہ پر یعنی بیعت رضوان والی مقام پر نفل پڑھ رہے ہیں. تو حضرت عمر نے کہا کہ یہ کون ہے؟
تو لوگوں نے کہا کہ یہاں لوگ آتے ہیں برکت کی خاطر نفل پڑھتے ہیں، کیونکہ اس درخت کے نیچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ رضی اللہ عنہم سے بیعت لی ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے درخت کاٹنے کا حکم دیا اور کہا کہ یہ ہمارا دور ہے، ہمارے دور کے بعد لوگ اس کو شرک و بدعت کا اڈا نہ بنایا جائے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے حکم کے مطابق درخت کو کاٹ دیا گیا۔ خلافت عثمانیہ کے دور میں اسی درخت کی جگہ پر پتھروں سے مسجد بنائی گئی ہے، جس کے آثار اب بھی موجود ہے۔ آج میرے سفر میں مولانا مراد بخش الحسنی صاحب، حاجی محمد زادہ سواتی صاحب اور حاجی عثمان علی صاحب ہے۔ وण हेठा जिन कई हुई बैयत रसूल जी।